मेहरबानी। उलमाए देवबंद होते ही वो ही हैं जो अकीदा हयातुन नबी फिल कब्र व सिमाउन नबी इंदल कब्र के कायल हों। नबी को कब्र में जिंदा माने बशमूल तमाम अंबिया। हुज़ूर पाक की कब्र के अंदर कब्र के करीब सलाम सुनने के कायल हों। देवबंदी है ही वही मेरे भाई। उलमाए देवबंद में कोई अकीदा हयातुन नबी का मुनकर नहीं है कि हयातुन नबी के मसला में जो नबी पाक अलैहिस्सलाम की को अपनी कब्र में ज़िंदा नहीं मानता वो देवबंदी ही नहीं। और आगे मज़ीद उन्होंने कलाम करते हुए ये कहा कि इस मसले को ऐसे ही समझे कि अगर किसी को कहा जाए कि वो उलमा मुसलमान हैं या नहीं। बहरहाल मौलवी मसूफ ने कहा कि जो नबी पाक अलैहिस्सलाम की आयात का मुनकर है, नबी पाक अलैहिस्सलाम की कब्र में जो ज़िंदगी है उसका मुनकर है, वो देवबंदी ही नहीं, देवबंदियों का ये अकीदा नहीं। आज मैं सिर्फ उन्हें ये बताना चाहता हूँ कि मौलवी साहब आप ठीक कह रहे हैं, लेकिन आपने अपनी किताबें नहीं पढ़ी। अपने मौलवियों को पढ़ लिया करें, अपने असलाफ को पढ़ लिया करें, अपने बुजुर्गों को पढ़ लिया करें, उन्होंने क्या कुछ लिखा है। ये अरमगान तक़वियतुल ईमान है और इसका दूसरा एडिशन ये तक़वियतुल ईमान है। तीसरा एडिशन भी मेरे पास मौजूद है कि ये लिखता है कि नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया, यानी मैं भी एक दिन मरकर मिट्टी में मिलने वाला हूँ। आप कह रहे थे कि हमारा कोई भी आलिम ये नहीं कहता कि नबी पाक अलैहिस्सलाम ज़िंदा नहीं है, और आपने कहा कि जो हुजूर की आयात का मुनकर हो वो देवबंदी नहीं है। तो मौलवी साहब ये मौलवी इस्माइल देलवी, जिसको आप शहीद कहते हैं, हम इसे कतील कहते हैं, तो इसने ये बात कही है कि हुजूर अलैहिस्सलाम मरकर मिट्टी में मिलने वाले हैं, और इसने ये तोहमत लगाई है कि हुजूर ने ये फरमाया है कि मैं भी एक दिन मरकर मिट्टी में मिलने वाला हूँ। हालांकि नबी पाक अलैहिस्सलाम का ऐसा कोई फरमान नहीं है। पर यहाँ पर जो बात मैं आपसे कहना चाहता हूँ वो ये है कि आपने अपने मौलवियों की किताबों को नहीं पढ़ा। जब आप जिसको बुजुर्ग कहते हैं इस्माइल देलवी को, वो कह रहा है कि नबी पाक अलैहिस्सलाम मरकर मिट्टी में मिल गए, हुजूर के बारे में वो लफ्ज़ कह रहा है, तो आप क्या फतवा देंगे कि इस्माइल देलवी आप में से नहीं है? हाँ, अगर देना चाहें तो अपना शौक़ पूरा कर लें। ये मेरे सामने तालीफ़ात रशीदिया है, इसको फतावा रशीदिया भी कहा जाता है। इसमें इसने कई जगहों पर इस्माइल देलवी और तक़वियतुल ईमान के बारे में लिखा है कि ये तक़वियतुल ईमान इस्माइल देलवी की है, और इसको पढ़ना, इसको पास रखना, इस पर अमल करना, ये ऐन ईमान है। ये मौलवी इस्माइल देलवी साहब आपके लिख रहे हैं, सफ़ा नंबर 84 पर इन्होंने लिखा कि ऐन ईमान है, इसका अपने पास रखना, इसको पढ़ना। अब मौलवी साहब खुद बताइए कि आपका तैयार करदा पुराना मौलवी, यानी जो आपके असलाफ हैं उनमें से जो है, अब वो ये कह रहा है कि नबी पाक अलैहिस्सलाम मरकर मिट्टी में मिल गए, और ये दूसरा मौलवी आपका कह रहा है कि जिस किताब में उसने ये लिखा उस किताब को पढ़ना ऐन ईमान है। बल्कि अगर मैं आपको ये कहूँ कि इस्माइल देलवी कौन था तो शायद आप तो उससे भाग जाएं, क्योंकि वो आपका भी अबू जी था, और आपके जो वो कज़न हैं जिनको वाबी कहा जाता है उनका भी वो अबू जी है। आप सभी के वो बाप दादा हैं। तो जब बारी आती है आप पर तो आप कहते हैं नहीं नहीं वो हमारे नहीं है, वो हमारे कज़नों के रिश्तेदार हैं, और जब उन पर बारी आती है तो वो कहते हैं नहीं नहीं ये हमारे नहीं है, ये देवबंदी है। तो मुझे पता है शायद आप फिसलने की, भागने की, यहाँ से जान छुड़ाने की कोशिश करें तो हम इस तरह आपको भागने नहीं देंगे। अगर ये रशीद अहमद गंगोई आपका है तो ये लिख रहा है शाह इस्माइल शहीद के मुख्तसर हालात, इसने लिखा है कि ये हमारा है, और 2 मकाम पर इसने फतावा रिज़वी शरीफ में ये बात लिखी है कि वो गैर मुक़ल्लिद भी नहीं था, वो इमाम आज़म अबू हनीफा का मुक़ल्लिद था, वो हनफी था। 2 मकामात पर यह बात लिखी है, और बार बार तक़वियतुल ईमान की तारीफ करता है। और अगर आपका फिर भी सीना ठंडा ना हो तो मैं आपको ये बताना चाहता हूँ, ये है हिकायात औलिया, जिसको कहा जाता है अरवाए सलासा, और ये है आपके हकीमुल उम्मत मौलाना अशरफ अली थानवी की। इसमें इसने सफ़ा नंबर 53 पर
اس مولوی صاحب کے خوب کمالات کو بیان کیا، اس کی کرامات کو بیان کیا اور اس کے اوصاف کو بیان کیا اور شان بیان کرتا رہا۔ یہ ہے مولانا شاہ محمد اسماعیل شہید کی حکایات، یہ اس کی کرامتیں بیان کی گئی۔ اگر آپ کا نہیں ہے اتنی عزت سے نام لینا، اپنی کتاب کی زینت بنانا اور اس کی کرامتیں لکھنا، یہ کہاں سے ہے؟ اور یہ بھی آپ کی کتاب ہے قبلہ، یہ دیکھیے قصص الاکابر، اولیاء اللہ کے نصیحت آموز واقعات، یہ اشرف علی تھانوی کی ہے۔ اب اس کتاب میں بھی اس نے شاہ اسماعیل کے بارے میں کیا لکھا ہے، اس میں بھی یہ اپنا ہی گردانتا ہے اور کہتا ہے شاہ اسماعیل ہمارے ہیں، اور یہ صفحہ نمبر 35 پر اس نے ان کی کرامات کمالات کے ڈھیر لگا دیے اور بہت سارے واقعات اس کے نقل کیے، جس میں بڑے عجیب تر بھی ہیں۔ ابھی میں وہ سنانے کے موڈ میں نہیں ہوں، انشاءاللہ کبھی موقع ملے گا تو میں بڑی بڑی لطیف باتیں بھی آپ کو سناؤں گا جو شاید آپ نے پہلے پڑھی نہیں ہوگی، لیکن میری زبان سے جب آپ سنیں گے تو آپ کو مزہ بڑا آئے گا۔ یہ دیکھیے حکایات حضرت مولانا محمد اسماعیل شہید، یہ آپ کے اکابر میں سے ہے، اور یہ کہہ رہا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کہ حضور نے یہ فرمایا کہ میں بھی ایک دن مر کر مٹی میں ملنے والا ہوں۔ یہ اس نے اپنے پاس سے بکواس کی، اور حالانکہ حضور کی کوئی ایسی حدیث نہیں ہے۔ اور یہ دیکھیے اکابرین دیوبند کے واقعات، یہ دیکھ لیجئے، وہ کرامات، ہاں جی یہ کرامتیں بھی ہیں۔ اب اس میں اس نے اسماعیل دہلوی کو کس طرح لکھا، صفحہ نمبر 66 پر، صفحہ نمبر 66 پر اس نے اسماعیل دہلوی کو بڑے شاندار انداز میں لکھا، یہ دیکھ لیجئے، شاندار انداز میں اس نے مختصر حالات بیان کیے۔ یہ کس کے ہیں؟ اکابرین دیوبند، آپ کے دیوبندی میں سے ہیں۔ اب یہ آپ کا دیوبندی شاہ اسماعیل دہلوی، اب یہ کیا لکھتا ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک دن میں بھی مر کر مٹی میں ملنے والا ہوں۔ پہلے تو یہ حدیث پر حضور علیہ الصلوۃ والسلام پر تہمت ہے کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے جو فرمایا نہیں، یہ وہ بک رہا ہے، کہہ رہا ہے۔ لیکن یہاں سے میں ایک بات آپ کو اور بھی بتانا چاہتا ہوں کہ آپ ایک یہاں پر لوگوں کو مغالطہ دیں گے اور کہیں گے جو آپ کے بڑے یہ کہہ چکے ہیں تالیفات رشیدیہ، رشید گنگوئی، آپ بھی وہی بات کہیں گے، اور میں اس کو بھی آپ کے سامنے ہائی لائٹ کرنا چاہتا ہوں۔ جب ان سے یہ سوال کیا گیا کہ مولوی اسماعیل دہلوی یہ کہتا ہے کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا میں بھی ایک دن مر کر مٹی میں ملنے والا ہوں، تو اس کا کیا معنی ہے؟ تو کہتا ہے اس کے دو معنی ہیں۔ ایک معنی اس کا یہ ہے کہ مٹی کے ساتھ خلط ہو جاوے، جیسا کہ سب اشیاء زمین میں پڑ کر خاک ہو کر زمینی بن جاتی ہیں۔ دوسرا مٹی سے ملاتی متصل ہو جانا، یعنی مٹی سے مل جانا، تو یہاں مراد دوسرا معنی ہے۔ اب مولوی صاحب یہ اپنے مولوی کو بچانے کے لیے، اسماعیل دہلوی کو بچانے کے لیے، یعنی آپ لوگوں میں وہ شخصیت پرستی اتنی ہے، استاد پرستی، مولوی پرستی اور اپنا لیڈر پرستی اتنی ہے کہ آپ کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت سے غرض نہیں ہے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی عظمت سے آپ کو کوئی تعلق نہیں ہے، دور تک کا واسطہ نہیں ہے، لیکن اپنے مولوی کو بچانے کے لیے آپ کیسی کیسی تعبیرات کرتے ہیں کہ جی اس نے کہا کہ مر کر مٹی میں ملنے والا ہوں، اس کا مطلب یہ ہے کہ حضور کے جسم کے ساتھ مٹی لگی ہے، تو یہ مراد ہے۔ لا حول ولا قوت الا باللہ، مٹی میں ملنا اور مٹی کے ساتھ ملنا، آپ کو عقل نہیں ہے؟ کیا سمجھ نہیں ہے آپ کو؟ آپ لوگوں کو کتنا بے وقوف بنائیں گے، کتنا الو بنائیں گے آپ لوگوں کو؟ مٹی میں ملنا اور ہے، مٹی کے ساتھ ملنا اور ہے، یا مٹی کا ساتھ لگنا اور ہے۔ آپ کے مولوی نے یہ نہیں کہا کہ مٹی کے ساتھ ملنے والا، انہوں نے کہا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مٹی میں ملے، مٹی میں کی بات ہے، مٹی کے ساتھ کی بات نہیں ہے۔ تو جب اس کی آپ نے حمایت کرنی ہے، اس کی ہمدردی آپ کو ہوگی، مجھے پتا ہے میرے کلب کی تکلیف بڑی دور دور تک دیوبندیوں کو ہوگی، لیکن میں یہ ان سے کہنا چاہتا ہوں کہ اگر اس کا کوئی معقول جواب ہو تو بے شک تشریف لائیں، ویڈیو بیان جاری کریں، چیلنج کرنا ہے تو وہ بھی کر لیں، جو مرضی کرنا ہے کر لیں، لیکن یہ اسماعیل دہلوی آپ کے گلے کی ایسی ہڈی ہے جس کو آپ گلے سے اتار نہیں سکتے۔ یہ وہابیوں کے گلے کی بھی ہڈی ہے،
یہ دیوبندیوں کے گلے کی ابھی ہڈی ہے، لیکن مزے کی بات تو یہ ہے کہ وہابیوں کے گلے میں پھنستی ہے تو وہ کہتا نہیں نہیں یہ ہمارا نہیں، یہ دیوبندیوں کا تھا۔ تو جب دیوبندیوں کے گلے میں پھنستی ہے وہ کہتا نہیں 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 یہ حضرت صاحب ہمارے نہیں، یہ ان کے ہیں۔ لیکن ایک مرتبہ فتویٰ تو لگاؤ کہ جس نے یہ کہا ہے، آپ نے اپنی ویڈیو میں مولوی عبد الواحد قریشی آپ نے اپنی ویڈیو میں یہ کہا ہے کہ جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو زندہ نہیں مانتا وہ مسلمان ہی نہیں ہے، اس کو آپ نے کافر کر دانا ہے۔ تو ذرا لگائیے فتویٰ جناب، اسماعیل دلوی کافر ہے کہ نہیں ہے، اس کے بارے میں کیا حکم ہے؟ تو میں آپ کے